جن جن بھی ہن خیر میں حصو وٹو ان جي خير قبول ڪر تا بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم امين پير پر پير پر بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والنار الله امين امين خير قبول ڪر تا الله امين ہیٹ ویڈیو کر ہیٹ سائیں ہیٹ ویڈیو کر بچن میں مال میں رزق میں روزی میں برکت عطا فرمائے آمین بچن میں مال میں بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم آمین مدینے والے تاجدار دیدار نصیب عطا فرمائے اللہ امین بے روزگاراں کے روزگار آرو بنائے مجھے اللہ بے روزگاراں کے روزگار آرو بنائے مجھے اللہ اللہ دیدار نصیب عطا بسم بس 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 بسم اللہ الرحمن الرحیم جے کہ ناساز جے کہ بے خوش ہیں میں جا جائز مقصد ہو تپے صحت عطا فرمائے مجھے اللہ امین اللہ اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين ذلك الناس الله الناس والصلاه والخناس الذي وصل في صدور الناس لا اله الا الله الله امين الله امين محمد صلاه تنجينا بها من جميع